بسم الله الرحمن الرحيم. محمد بنا دیا آ گیا اے
Yeah.
ورنہ ساری دنیا چھوڑ جائے گی آئے آئے انہاں کہنا جلدی کرو مولوی صاحب دو منٹ اتے ہو گئے جلدی کرو جناب اتے ہو گئے برادری پیچھے انتظار کی تیری روٹی ٹھڈی پئی ہونی اب آ گیا او جواناں خیال کر اوئے انہاں کے لفا ہونے نہیں انہاں کہنا دی بات کر دو جلدی کرو تیری لاش کرانا ہو جائے زمین میں سبوت کرو انہاں جھٹ پٹ کرنا بھی لیکن واہ مدینے ہلے ہاتھ سجنا جدو قبر میں جامی سرکار نے آنامی پرشتیاں نے کہنے کلان ترے پچھنیاں نے رب کے داوی دین کے داوی رسول کے داوی حضور فرما دینے میں آپ آما یا میری تصویر دکھائی رہے پرشتیاں مجھے مصطفیٰ کرو کسا جاننا ہے مورے بے مدو ہاتھ چہرے والا ولہتیاں ظلفہ والا سرکار عبداللہ پاک کا مثال ہو ظلم کی
ولادت سے قبل آپ کے پاس لکھا جناب سیدنا عبداللہ پاک کا دو ماہ قبل وصال ہو چکا اب دادا جی فرماندے نے مینوں پتہ ہے میری پیاری یمنا کبھی ہے سر کا تاج نہیں ہے ہاں ہاں بابا جی کہندے میں بڑا بابا راتی سوچی میاں کے کہ گھڑی عورت تے مشکل دی گھڑی ہوئی ہے او بچیا جس رسول نے اللہ اکبر سرکار دے دادا جی کہنے غریبی دا زمانہ غریبی دا غریبی دا رات دی تاریکی ہے مینوں پتہ لگا کہ اللہ پاک سیدہ آمنہ پاک نو نعمت دین والا ہے ایسے دی وجہ کہ میں بیٹھا دادے سنو سرکار دے دادا جی کہنے بے چینی دی عالم وچ میں گھروں حجرے اٹھ کے سیدھا اللہ دے بوہے چلا گیا اللہ دے بوہے بیت اللہ پنجابی پنجابی اللہ دے بوہے بیت اللہ دے سامنے جا کے بابا جی رون لگ پے تے دعا کرن لگ پے میرے اللہ میری آمنا دی خیر ہوے اجڑے چنگے سارے ہونے نا او نوں تے دیاں واسطے نماز مالک میری بچی ہوئی خیر اے میرے اللہ میرے بچوں کی خیر ہو میرے مالک میری اولاد کی خیر ہو سرکار دے دادا جی رون لگ پے مائی صاحبا واسطے دعا کرن لگ پے بابا جی کندے بیت اللہ دے درو دیوار مستی نال پہ چھوندے نے این پتا پیا لگے جے بیت اللہ سیدہ طیبہ طاہرہ عبدہ زاہدہ حضرت جناب آمنہ سلام اللہ دے حجرے وال پیا جھکدا ہے جدو مینوں محسوس ہویا میں تاجر نال بیت اللہ وال متوجہ ہو کے کیا ہوئے بیت اللہ تینوں کی ہو گیا ہے ساری دنیا تیرے وال جھکے حجرے پر چھکے آواز آئی او میرے متولی Yeah.
بسم الله دروشی پڑھیا دروشی محمد اخلاق واد محمد محبوب تیریاں پانچ گانا نواز پڑھنے والا مبارک ہو جی آپ کو محمد اخلاق واد محمد محبوب شکر الحمدللہ نوازی نکلے ہیں اللہ صاحب کو جانے کی طرف عطا فرمائے ماشاءاللہ جی محمد اخلاق صاحب واد محمد محبوب دوک تیریاں محمد راشد واد محمد یوسف دوک کالا دونوں مبارک ہو جی اللہ تعالی نے آپ کا میلاد قبول فرما لیا راجہ صاحب کے لیے دعا کریں اللہ تعالی کوشش قبول فرمائے تمام حضرات آپ دیکھیں بھائی مسئلہ یہ ہے کہ عمرہ یہ کریں گے لیکن ان کو بھی عمرے کا ثواب تو ملے گا مگر اس کا ثواب راجہ صاحب کو بھی ضرور ملے گا کیونکہ ایک ہو رہے ہیں چرچا وہ کر رہے ہیں اس لیے ان کو بھی یہ ثواب ملے گا اور یہ بھی بڑی خوشائن بات ہے کہ اقداروں کو اقدار ملا ہے اب سلام کی طرح غریب آدمی ہے امید ہے میرا کمزوری ہے تو وہ بھی میں تو ہمارا ہاں مرید بھی ہیں اس کے دو میرے مرید آ کے بچوں اچھا ایک بات اور بھی آ کے